کہ ان کے پاس ان کے پیغمبر کی ایک بھی ایسی سوال حیات نہیں ہے کہ جس کو دیکھ کر کوئی ہسٹورین، کوئی یورپین رائٹر، کوئی مستشرق، کوئی فلسفی یہ کہے کہ یہ سوال حیات ایک انسان کامل و اکمل کی ہے، چنانچہ یہ فرمایا مسلمانوں کے پاس نہ ہونے کی وجہ سے مستشرقین نے مسلسل اعتراضات کیے، مرغولیت سے اعتراضات شروع ہوئے، کچھ اس سے پہلے ہی سے مستشرقین نے ہدف بنایا، پھر صلیبی لڑائیوں کے بعد مغرب کے مفکرین نے ختمی مرتبت کی ذات گرامی پہ حملے کیے، یہاں تک کہ اب اس دور کے سارے مورخین اور تاریخ کے لکھنے والے ختمی مرتبت کی ذات گرامی کو ہدف بنا رہے ہیں، ان کے خلاف گستاخیاں اخبارات میں آ رہی ہیں، مسلمان بلبلا رہا ہے، مگر صرف بلبلانا، احتجاج کرنا، کسی کی کتاب پر پابندیوں کا عائد کروانا یہی کافی نہیں ہے، جب تک کہ آپ اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے کوئی ایسی کتاب سامنے نہ رکھیں کہ دیکھیے یہ ہے وہ سوال حیات کہ جس کی روشنی میں ہم ختمی مرتبت کے نام کا کلمہ پڑھتے ہیں، ان کو سلام کرتے ہیں، ان پر درود بھیجتے ہیں. دیکھیے مستشرق کو اعتراض یہ ہے، مستشرق کو اعتراض یہ ہے، یورپین رائٹرز کو اعتراض یہ ہے کہ عقیدے کے اعتبار سے تو آپ عزام نام لیتے ہیں، اللہ کے بعد آپ کے پاس رسول کا نام آتا ہے، عقیدے کے اعتبار سے اٹھتے بیٹھتے آپ ان پر درود بھیجتے ہیں، عقیدے کے اعتبار سے آپ ان کی حیات طیبہ کو تسلیم کر کے سلام کرتے ہیں، مگر جب ان کی زندگی کو لکھتے ہیں تو کہیں ایک غلطی بتلا دی، کہیں وہ سہو بتایا لا دیا، کہیں یہ بتلایا کہ یہ ایک ایسا قصہ تھا کہ جس کے بعد پیغمبر نے خود کہہ دیا کہ ہاں غلطی ہو گئی. یہ ساری باتوں کو اب یہ نہیں کہتا کہ عمدن یعنی جان بوجھ کے سوال حیات سے نکالیے، نہیں، تحقیق کر کے نکالیے اور یہ سوچ کے نکالیے کہ یہ جو کچھ لکھا ہے یہ حق نہیں لکھا ہے، یعنی مطلب یہ محبت میں آ کے نہ نکالیے سوال حیات سے ان واقعات کو، عقیدے کے زور پہ نہ نکالیے، بلکہ حق کو ساتھ رکھ کے، اللہ کے کلام پہ نظر رکھ کے، اتنا تو اپنے آپ پہ اب کرم کریں. کتنے اچھے اچھے لکھنے والے موجود ہیں، کیسی اچھی اچھی باتیں لکھتے ہیں. پہلا کام تو ملت کو یہ کرنا چاہیے کہ سرکار کی سوال عمری تیار ہو، ان کی بایوگرافی تیار ہو. وہ جو اپنے لیے یہ کہے کہ میں اس وقت میں نبی تھا جبکہ آدم ماؤں تین میں تھے کنز الامال، وہیں سے آپ نورانیت کا پہلا چیپٹر قائم کر کے یہ بتلاتے جائیں عقلاً کہ ان کے نور کو پہلے کیوں آنا چاہیے. اگر یہ کائنات نظام مقاصد ہے اور اگر مقصد کے ساتھ مقصد وابستہ ہے اور اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین ہے اور وہ اسلام ہے، تو ظاہر ہے کہ مخلوق سے پہلے ہادی کا ہونا ضروری ہے، ظاہر ہے کہ اسلام کے آ جانے سے پہلے اس انسان کامل کا آنا ضروری ہے جو روح اسلام ہو، جان اسلام ہو. تو ایسی صورت میں آپ اس کو نورانیت سے شروع کرتے ہیں اور یہ بتلاتے ہیں کہ یہ نورانیت والا انسان، یہ علم و عقل کا پیکر انسان اولیت کا شرف رکھتا ہے. آئیے اب ہم گفتگو کو آگے بڑھائیں. یہ تھا ماضی کی تقریروں کا کچھ خلاصہ. انبیاء کی تاریخ میں کچھ نام تو آپ کو یاد ہوں گے، میں نے آیت پڑھی تھی اور وہ آیت واقعی اس قابل ہے کہ اس کی پھر تلاوت کی جائے. انا اوحینا الیک،
ہم نے تیری طرف وحی کی کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده، جیسا کہ ہم نے نوح کی طرف اور بعد میں آنے والے انبیاء کی طرف وحی کی، واوحینا الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والازواج وعیسی وایوب ویونس وہارون وسلیمان وآتینا داود زبورا رسلا قد قصصناهم علیک ورسلا لم نقصصهم علیک وکلم اللہ موسیٰ تکلیما رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما وَإِنَّ اللَّهَ يَشْهَدُ، اور خدا یہ گواہی دیتا ہے. اب میں ذرا پہلے آیت کا ترجمہ عرض کر دوں کہ اللہ نے ان تمام انبیاء پر وحی کی، اور وحی کرنے کے بعد یہ ارشاد ہوا کہ یہ انبیاء اس لیے بھیجے ڈرانے والے اور بشارت دینے والے کہ انسانوں پر اللہ کے مقابل میں، انسانوں کے لیے اللہ کے مقابل میں کوئی حجت نہ رہے کہ ہمارا کوئی ہدایت کرنے والا نہ تھا. لِاللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، رسولوں کے آ جانے کے بعد کوئی ہم سے تکرار نہ کرے، کوئی ہم سے احتجاج نہ کرے، کوئی ہمارے سامنے حجت نہ کرے کہ ہم کو راستہ بتانے والا کون تھا. اس کے بعد ہی ارشاد ہوا اور خدا گواہی دیتا ہے کہ ما انزل الی، اس چیز کی گواہی دیتا ہے جس کو ہم نے تیری طرف نازل کیا. انزلہ بعلم، علم کے ساتھ نازل کیا، جو بھی تجھ سے نازل ہوا وہ علم کے ساتھ نازل ہوا. والملائکہ تو یشہدون، اور ملائکہ گواہی دیتے ہیں. وہ کفا باللہ شہیدا، اور خدا شہادت کے لیے کافی ہے. یہ سورہ نساء کی آیتیں ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ انبیاء کے سارے تذکرے کے بعد یہ بتلانا کہ جو قرآن کو نازل کیا ہے وہ علم ہی علم ہے اور خدا شہید ہے. تو ان انبیاء کی فہرست میں نوح ہے، ابراہیم ہے، موسیٰ ہے، عیسیٰ ہے، ایوب ہے، یونس ہے، ہارون ہے، سلیمان ہے، داؤد ہے، ان سب کے نام آئے. مگر ایک عجیب حقیقت، ایک عجیب حقیقت ہے، اگر آپ پیغمبر کی سوان عمری کو نورانیت سے شروع کر رہے ہیں، اولیت سے شروع کر رہے ہیں، تو اولیت کے لیے قرآن کہاں سے استدلال دے رہا ہے؟ ذرا اس کو دیکھیے. اب تک تو حدیثوں کا گفتگو تھی. قرآن نے کہا کہ انہی انبیاء کی فہرست میں ایک نبی گزرا ہے، ہمارا بندہ دوست خلیل ابراہیم. سورہ نحل کلام مجید کا 16 سورہ. ان ابراہیم کان ابراہیم امتا قانتا للہ، ابراہیم ایک امت کے وزن کے برابر وزن رکھتا تھا اپنی توجہ الی الحق میں، پوری امت کے برابر اس کا وزن ایمان تھا. ابراہیم بڑا رجوع کرنے والا، بڑا توجہ کرنے والا بندہ تھا. کان امتا قانتا للہ، اور یہ وہی ابراہیم ہے کہ جس کو واجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، اللہ نے جس کو مجتبا کیا اور جس کی صراط مستقیم کی طرف ہدایت کی. وآتیناہ فی الدنیا حسنۃ، اور ہم نے اس کو دنیا میں نیکی عطا کی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور ابراہیم آخرت میں صالحین میں رہے گا. یہ ابراہیم کی تعریف کی، ابھی آیت ختم نہیں ہوئی،
ثم اوحينا اليك، پھر اس کے بعد ہم نے تیری طرف وحی کی، ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، کہ تو پیروی کر ملت ابراہیم حنیف کی. ہم نے اس کے بعد وحی کی تیری طرف کہ تو پیروی کر ملت ابراہیم حنیف کی. تو میں یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا کسی زمانے ہے نگار نے پیغمبر کے، پیغمبر کی کسی زمان عمری میں یہ چیپٹر قائم کیا کہ ابراہیم کون ہے، ابراہیم کی ملت کیا ہے، اتباع ملت ابراہیم سے کیا مراد ہے، پیغمبر نے کیسے پیروی کی، پیغمبر کو کیوں حکم ملا، یہ کیوں ضروری ہے کہ ابراہیم کو گفتگو کی جائے. چھ مقام پر قرآن میں ابراہیم کا تذکرہ ہے اور ایک سے زیادہ مقامات پر پیغمبر کو توجہ دلائی گئی ہے کہ ہاں ابراہیم کی پیروی رہے. آپ سمجھ رہے ہیں، کوئی زمانے میں نگار ہے آپ کے پاس ایسا، سیرت النبی کا کوئی کتاب ہے ایسی کہ جس میں ابراہیم کا گفتگو ہو، جہاں ابراہیم سمجھ میں نہیں آئے وہاں محمد کیسے سمجھ میں آئیں گے؟ آپ نے دیکھا، آپ سمجھتے ہیں کہ تاریخ میں جو فرد گزر گئی وہ کٹ گئی، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ تاریخ میں جو انسان گزرا وہ ہم سے جدا ہو گیا. نہیں، قرآن نے نبوت کے سلسلے کو متصل کر کے بتلایا ہے کہ ہمارا مقصد ایک ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. اب سنیے، ارشاد ہوا کہ ہم نے حکم دیا ہے حبیب تمہاری، تم کو اور تمہاری طرف وحی کی کہ تم پیروی کرو ابراہیم کی. اور سنو، یہ وحی ابراہیم ہے جو یہ کہہ رہا تھا کہ وجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میری توجہات کا مرکز زمین و آسمان کا خالق ہے، میں مشرک نہیں ہوں. اور ابھی تم جانتے ہو کہ تم کو کیا کہنا ہے، تم کو یہ کہنا ہے کہ قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، تم کہو کہ تمہیں میرے رب نے مجھے صراط مستقیم کی طرف ہدایت کی ہے، دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا، اللہ نے مجھے متوجہ کیا ہے دین قیم کی طرف، ملت ابراہیم حنیف کی طرف. پتنی متوجہ کو حکم ہو رہا ہے، یہ سورہ انعام سے آیتیں پڑھ رہا ہوں، وہ سورہ نحل کی آیت تھی. قول تم کہو، اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا، یہ ملت ابراہیم حنیف ہے. اور اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ وجہ تو وجہیا، میں نے اپنے چہرے کو، اپنے توجہات کو ایک مرکزیت دے دی، تو تم کہو قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین بذلک امرت و انا اول المسلمین. کہہ دو کہ میری نماز، میرا روزہ، میری بندگی، میری زندگی، میری موت، یہ سب اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے، اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے. میں پہلا مسلم ہوں، اللہ اول المسلمین، اٹھا کے سوانے حیات کے لکھنے والے سے یا تو پوچھئے یا اس کاغذ کو سوانے حیات سے نکال دیجئے جو کاغذ یہ بحث کر رہا ہے کہ رسول میں پہلے کون اسلام لایا. آپ دیکھ لیں سوانے حیات لکھنے کا ٹرینڈ کیا ہے، ان کا
مذاق کدھر لیا جا رہا ہے؟ پہلے کون اسلام لائے، پہلے کون اسلام لائے، بچوں میں کون اسلام لائے، عورتوں میں کون اسلام لائے، ضعیفوں میں کون اسلام؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن نے بھی کسی پہلے مسلم کا ذکر کیا؟ آپ نے دیکھا ہماری تاریخ قرآن سے کتنی الگ ہے؟ عجیب منزل ہے. تم کہو اگر تمہارے جد نے یہ کہا ہو بچہ تو وجہ کیا، میں نے اپنے چہرے کو مرکزیت دے دی ہے، اپنے توجہات کو مرکزیت دے دی ہے ذات واجب کی طرف، جس نے زمین و آسمان کو خلق کیا ہے. حنیفہ راس میں اسی طرف جا رہا ہوں. وما انا من المشرکین، میں مشرک نہیں ہوں. تم کہو انا افضل المسلمین، پہلا مسلم میں ہوں. شرط اسلام کیا ہے؟ شرط اسلام کیا ہے؟ کلمہ کس نے پڑھا؟ کس کا کلمہ پڑھا؟ اسلام اقرار ہے، تسلیم ہے. رسول کہتے ہیں پہلا مسلم میں ہوں، تو کس عالم میں رسول اسلام لائے؟ یہ گفتگو ہو چکی ہے تو ایک چیپٹر آنا چاہیے پیغمبر کی بایوگرافی میں جہاں عنوان ہی یہ ہو اول المسلمین، اول المسلمین، تاکہ پھر اس کے بعد آپ یہ طے کریں کہ اسلام کب سے ہے، تاکہ آپ یہ طے کریں کہ اسلام کب سے ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم یہ کہتے ہیں کہ اسلام مل قرآن مجید ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کی ملت ہے. ہوا سماکم المسلمین من قبل، اسی نے اس سے پہلے تمہارا نام مسلم رکھا. یہ قرآن ہے، ابراہیم کی ملت کا نام ہے اسلام. ہوا سماکم المسلمین، اس نے تم کو مسلم پکارا ہے پہلے ہی سے، اور اس نے دعا کی ربنا وجعلنا مسلمین لک، پروردگار مجھ کو اور میرے بیٹے اسماعیل کو دو مسلم بنا. وفی ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور ہماری ذریت میں امت مسلمہ قرار دے. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت، جب ابراہیم و اسماعیل ہو، اور جب ابراہیم و اسماعیل باپ بیٹے دونوں خانہ کعبہ کی بنیادیں رکھ رہے تھے، تو دونوں نے دعا کی پروردگار ہم کو مسلم بنا. اگر یہ اول المسلمین ہے تو ان سے پہلے ہیں، ان سے پہلے ہیں. اور یہ آیت بھی فی القرآن میں، لہو اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا والیہ یرجعون. اور کہہ دو اے رسول کہ زمین و آسمان میں جو بھی شے ہے وہ مجھے کو تسلیم کرتی ہے، ہر شے مسلم ہے. اب وہ اطاعت سے تسلیم کرے یا کراہت سے تسلیم کرے، اس لیے کہ سب کو اسی کی بارگاہ میں جانا ہے. لہو اسلم من فی السماوات والارض، تو چاند تارے ہوائیں فضائیں زمین آسمان موسم، یہ سب اس کو تسلیم کر چکے ہیں، اور مقام اسلام میں یہ سب مسلم ہیں. انا اول المسلمین. میں پہلا مسلم ہوں، یعنی کائنات نہ تھی اور محمد عربی مسلم تھے. جب علم بنایا، عقل بنایا، فہم عطا کیا، حیا عطا کی، دل میں رحمت بھر دی، ہمت میں رافت عطا کی، تسلیم و قنون کے صفات دیے، فکر و ذکر و علم و حلم و نباحت سے آراستہ کیا، تو یہ اسلام ہی کی تو صفتیں ہیں. Oh, honey!
نہ پہنچی تو اب پہلا مسلم ہے وہ. اور پھر چونکہ ذریت ابراہیم میں ابراہیم یہ دعا کر رہے ہیں کہ امت مسلمہ میری ذریت میں آئے, میری ذریت میں آئے تو امت مسلمہ سب کی سب پیغمبر کی ساتھ کے ساتھ ہے, پیغمبر کی معین ہے, پیغمبر کی معاون ہے, مدد کرنے والی قوم ہے. اس لیے شاید ایک جملے کو دہرانے کی اجازت دیجیے, یہ پوچھنا کہ کون کب مسلمان ہوا اور یہ پوچھنا کہ کون کیوں مسلمان نہیں ہوا, اس میں کچھ ذرا سی میں سمجھتا ہوں فہم کی نارسیدگی ہے, نارسیدگی ہے, یعنی دماغ وہاں تک پہنچ نہیں سکتا. میں نے کبھی کہا تھا کہ اگر کسی گھرانے میں کوئی دعوت ہو, آپ کھانے پہ کسی کو بلائیں تو اس کو بھی دعوت کہتے ہیں, اور رسول اگر اسلام کی طرف بلائے تو قرآن اس کو دعوت کہتا ہے, دعوت الی اللہ. رسول داعی ہے, وہ داعی الی اللہ. آپ بھی رقعے کے نیچے لکھتے ہیں الداعی, دعوت دینے والا. تو جب آپ رقعے دیں دعوت دینے والوں کو, ان کے دوستوں کو اور اپنے مہمانوں کو, تو مہمان کیا آ کے یہ بھی پوچھنے کا حق رکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے باپ کو کیوں رکا نہیں دیا, آپ نے اپنے چچا کو کیوں رکا نہیں دیا, آپ نے اپنے بھائی کو کیوں دعوت نہیں دی. میاں وہ خاندان ہی نے تو بلایا ہے, خاندان ہی نے بلایا ہے. جب آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ کسی کے گھر پہ جا کے یہ کہیں کہ بتاؤ آپ کے چچا کا رقعہ کہاں ہے, آپ کے والد کرامی کے نام کا رقعہ کہاں ہے, تو پھر آپ یہ سمجھتے رسول سے کوئی یہ پوچھ سکتا ہے کہ آپ نے دعوت اپنے گھر والوں کو جو دی تو وہ ان میں سے کون آیا کون نہیں آیا, کسی کو حق پہنچتا ہے؟ یہ پہلا مسلم کا جھگڑا کیا ضرور ہوا, یہ سوال نکال غلطی کہاں کر رہا ہے؟ دعوت الشیا آگا پندی رشی پڑھا کہ بلاؤ اپنے قبیلے والوں کو بلاؤ, اقربی نزدیکی رکھنے والوں کو بلاؤ, کہو انی رسول اللہ. جب آپ نے کہا انی رسول اللہ تو یہ پوچھا کوئی ہے اسلام لانے والا؟ دیکھیے خود با دیا اور یہ کہا کہ مجھ سے اللہ کا حکم آیا وہی آئی, اگر میں یہ کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے فوج ہے کیا تم قبول کرو گے؟ کہا ہاں آپ صادق امین ہیں ہم قبول کریں گے. ارشاد فرمایا کہ ایک ہمارا پیدا کرنے والا ہے, تمہاری بت پرستی باطل ہے. ایک سناٹا کھا گیا. آپ نے کہا کون ہے میری مدد کرنے والا, کون ہے اسلام لانے والا؟ نہیں کون ہے اسلام لانے والا؟ نہیں, یہ کسی تاریخ میں نہیں آئے. آپ کے جبن نے بھی جو لکھا ہے وہ یہی لکھا ہے کہ کون ہے مدد کرنے والا, میری مدد کرنے والا, میری نصرت کرنے والا, who will help me, کون مدد کرے گا؟ A profound silence fell upon the whole assembly until the youngest of them all, Ali, cried out with zeal, I, Prophet of Allah, I will help you. اسلام لانے کے لیے کوئی ایسی منزل نہیں تھی کہ کہا جائے کہ بچہ مسلمان ہوا, ایک بچہ مسلمان بنانے کے لیے یا اسلام کو پھیلانے کے لیے کوئی منزل.
जिस मंजिल पर पहुंचकर हम मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं और अपनी मर्तबत की जिंदगी को सामने लाते हैं, वहां ऐसा महसूस होता है कि समाने निगार अजीब तरह से एक बशरी साक्षा में ढालने की कोशिश कर रहा है अपनी मर्तबत को, कि जिसमें नसियान भी हो, खता भी हो, सहो भी हो, इंसानी कमजोरियां भी हो, घरेलू जिंदगी की लड़ाइयां भी हो, बाहमी झगड़े भी हो, तलखियां भी हो, और ये सारी चीजों का मजमुआ एक तरफ और एक तरफ फुतूहात की झलकियां, उसका अंजाम यह हुआ कि हिस्ट्री को यह लिखना पड़ा कि इनकी नूबत नाकाम हो गई, शाही फैल गई, मुसलमान बिगड़ गए। और मुसलमानों ने कहा कि मजा आ गया उसकी, उसने कहा मैं मटेरियल आपकी किताबों में रखता हूं, मैं तो आपकी किताबों का हवाला देता हूं। जाहिर है कि हम बहस करने के लिए तैयार नहीं है, वाकई तैयार नहीं है। अगर किताबों का हवाला दिया जाए हम तैयार नहीं है, और अगर कुरान का हवाला दिया जाए तो उनके आवाजा से भी बहस करने का यह मजा। पर तो साथ ही ये चैलेंज है कि अगर कोई हमसे बहस करना चाहे तो हम इंजील को पैमाना बनाकर ईसा पर बहस करने के लिए तैयार हो। कुरान ने फकत एक सवाने उम्री नहीं तैयार की है, कुरान ने तो सारे अंबिया की सवाने उम्री तैयार की है। कुरान ने मरियम की इज्जत का ऐलान किया, कुरान ने मरियम का एहतराम किया, कुरान ने मरियम की तहारत को डिक्लेयर किया, कुरान ने मरियम को जिना की तोहमत से बचाया, कुरान ने ईसा को नबी साहब आलम साहब शरीयत साहब किताब करार दिया, कुरान ने हुदूद बनी हुदूद बन, और इंजील के चार हिस्से जो आज आपके हाथ में है न्यू टेस्टामेंट चारों हिस्सों में एक ही रूदा, खुदा के लिए पढ़िए, खुदा के लिए अपने मुताले को वसी कीजिए। बहुत सहल सी अंग्रेजी है, आसान अंग्रेजी है, अंग्रेजी ही में पढ़िए, उर्दू का जमाना देखिए। कुल चार हिस्से एक ही रूदा के तारा निकला और कुछ लोग तारे को देखते चले, देखा कि एक घर में माँ बच्चे को लिए बैठी है, लोगों ने कहा कि ये बच्चा कैसे आया, उसने कहा कि अल्लाह का किया है, सबों ने गर्दन झुका दी, कहा ये तो खुदा का बेटा है, खातम बदान। बस ये रूदा आठ आठ दस दस सफों में मुसलसल आई, मगर यही यही कि जहां न तफसील है न तारीख है न तहकीक है। फादर सन फादर सन, यही कुछ अल्फाज है जो बराबर दोहराए गए। और कुरान ने जब ये बहस छेड़ दी तो ईसा के ताल्लुक से गुफ्तगु करते हुए खतनी मर्तबत की तरफ देख के इशाद हुआ, कौन तुम कहो इन कौन रहमान वलदुन, अगर रहमान को बेटा होता तो तुमको इल्म होता, तुम जानते कि रहमान को बेटा है, अगर रहमान को बेटा होता तो उसका पता कैसे चलता, अनावल आवेदीन।
جواب آجوں گا، آئے گا بھی ناریل بھی. قل ان کان للرحمن ولد فانا افضل العابدین. تم کہتے ہو رحمان کو دیتا ہے، پہلا عبادت کرنے والا تو میں ہوں، میں ہوں ہزاروں سال بعد تمہیں رحمان کو میں جانتا ہوں یا تم جانتے ہو؟ تو اب پتا چلا کہ اول المسلمین ہی نہیں اول العابدین بھی ہے. کسی سوال ہے نگار نے تو قرآن کے بعد سوال آیات اپنی مرتبت کے لکھتے ہوئے کسی چیپٹر میں وہ اول المسلمین ہے، اول العابدین ہے. اور عابدین جب کہا جائے تو پھر یہ بھی لکھنا پڑے گا کہ سورہ مریم میں آیت موجود ہے کہ زمین و آسمان میں کوئی شے ایسی نہیں ہے کہ اوت الرحمن عبدا ان کل من فی السماوات والارض الا اوت الرحمن عبدا. زمین و آسمان میں کوئی شے نہیں مگر یہ کہ رحمان کی عبدیت میں داخل ہے. چاند عبد ہے، سورج عبد ہے، زمین عبد ہے، آسمان عبد ہے. ان کل من سے سماواتی والا رحمان عبدا سورہ مریم، سب عبد ہے اور پیغمبر اول العابدین. رب نے دیکھا وہ لاکھوں برس ازلیت کے گزرے اور کوئی نہ تھا، ہم تھے تسبیح و تقدیس کر رہے تھے. ہم کو نہیں معلوم کہ اس کو بیٹا ہے کہ نہیں، لیکن استدلال انا اول العابدین پہلا عبادت کرنے والا میں ہوں، اولیت کی منزل ہے کہ قرآن اول العابدین کہے، قرآن اول المسلمین کہے، قرآن یہ کہے کہ انبیاء کے ساتھ ساتھ تمہارا نور گزرا اور ہم سوال حیات کو شروع کریں 570 عیسوی سے اور یہ بتلائیں کہ 40 برس گم نامی کے گزرے، 611 میں نبوت ملی اور نبوت ملی تو گھبرائی ہوئی نبوت ملی، کبھی ورقا کے پاس گئے، کبھی بحیرہ کے پاس گئے، کبھی ان سے پوچھا کبھی ان سے پوچھا. جب لوگوں نے کہہ دیا یہ نبوت ہے تو ہم اعلان کیا میں اللہ کا رسول ہوں، تو اس اعلان کے ساتھ ہی جھگڑا شروع ہو گیا پہلا مسلمان کون ہے. یہ جلدی جلدی میں نے سوال حیات کے کچھ ابتدائی جملے بتلائے. تو یہ زیب دیتا ہے جہاں ارشاد ہو رہا ہے کہ قل کہہ دو اے رسول کہ میری طرف وہی آئی ہے کہ میں پیروی کروں ابراہیم کی. کاہے میں پیروی کریں گے؟ ابراہیم حنیف کی ملت کیا ہے سوانح نگار کو معلوم ہے؟ بڑی عجیب بات کر رہا ہوں، خدا کے لیے کوئی بیوگرافر اگر آپ کے پاس آئے تو آپ یہ پوچھیں اس سے کہ ابراہیم کی لائف بتاؤ، ابراہیم کی لائف بتلاؤ، کیا بات ہے ابراہیم میں اور محمد عربی میں کتنی باتیں ملتی جلتی ہیں. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. ابراہیم کی بیوی کھڑی ہوئی تھی، ملائکہ نے بشارت دی کہ تم کو بیٹا ہوگا، پہلے اسحاق، اسحاق کو بیٹا ہوگا، یعقوب. وہ ہنس کے کہنے لگی کہ الدو مجھے بیٹا ہوگا، انا عجوز وہذا بعلی شیخا، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، میرا شوہر بوڑھا ہو چکا ہے، مجھے بیٹا ہوگا. قالوا اتعجبین من امر اللہ، کہا کیا تم تعجب کرتی ہو ہمارے خدا سے؟ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت. ابراہیم کی پیروی کرو، اہل بیت کا سلسلہ وہیں سے شروع ہوا. علیکم اہل البیت، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں
تو تم پر ہو اے اہل بیت، اے اہل بیت تم پر ہو اللہ کی رحمت ہے، نبی کی ماں ہے، نبی کی بیوی ہے، اور پھر ابراہیم کی شریک حیات ہے، نہیں رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، قیامت تک وہ گھر جو باقی رہنے والا ہے البیت، اس کے اہل کی صلاحیت ہی ہے کہ وہ رحمتوں کا اور اللہ کی برکتوں کا محور و مرکز رہا ہے. یہ ہے ابراہیم، یہ ہے ابراہیم کے نوح کا ذکر کیا سورہ صافات، سلام علی نوح فی العالمین، سلام و عالمین میں نوح پر اور اس کی ذریت کو ہم نے باقیین میں رکھا. انا کذالک نجزی المحسنین، ہم احسان کرنے والوں کا یہی صلہ دیتے ہیں. انہ کان من عبادنا المؤمنین، وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. اب اس کے بعد، اس کے بعد فوراً ابراہیم کا ذکر آیا، نو کا ذکر، فوراً ابراہیم کا ذکر، 66 مقام پہ ذکر ہے، 66 آیتوں کی تلاوت کرنی ہے، اور ہر آیت کے بعد یہ بحث ہے کہ ختمی مرتبہ سے کیا تعلق ہے. اور آپ جو آئے تھے وہ یہ کہ نو کا ذکر کیا، سلام علی نوح فی العالمین وان من شیعته لابراہیم، اور ابراہیم اس کے شیعوں میں سے تھا. اب لفظ شیعہ کے معنی لغت میں کیوں پوچھو، لغت میں کیوں دیکھو کہ شیعہ کے معنی کیا ہے؟ اس کے گروہ سے تھا، اس کے سلسلے سے تھا، اس کی تاسی کرنے والا تھا، اس کے دوستوں میں سے تھا، اس کی راہ پر چلنے والا تھا. گروہ، گروہ کے معنی ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، کوئی برا نام نہیں ہے، یہ کوئی برا نام نہیں ہے، قرآن میں یہ آ چکا ہے وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور اسی گروہ سے ابراہیم، یعنی نبی اللہ ابراہیم، فَاتَّبِعْ مِلَّةَ ابراہیم حنیفہ، تم ابراہیم حنیف کی ملت کی پیروی کرو. ابراہیم وہ کہ اذ قال ابراہیم، جبکہ ابراہیم نے کہا کہ انی ذاہب الی ربی فیہدینی، میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف، وہ میری ہدایت کرے گا. رب ہم نے من الصالحین، پروردگار مجھے ایک صالح بیٹا عطا کر، اللہ نے ایک صالح بیٹا دیا. فلما بلغ ما حسیا، جب وہ بچہ چلنے پھرنے کا قابل ہو گیا، قال یا بنیا انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، کہا باپ نے کہ بیٹے میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تم کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں، بتلاؤ تمہاری کیا رائے ہے، تمہارا منشا کیا ہے، تم کیا سمجھ رہے ہو. قال يا ابت افعل ما تؤمر فتجدني ان شاء الله من الصابرين، بیٹے نے کہا جو آپ کو حکم ملا ہے اس کی آپ تعمیل کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھ کو صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. تو اب پتا چلا کہ یا حکم پیروی کرو ابراہیم کی، پیروی کرو ابراہیم کی، تو تم بھی رب کی راہ میں جاتے ہوئے ایک بیٹا مانگو، تم بھی طلب کرو. فرق اتنا ہی ہے، فرق اتنا ہے کہ ایک واسطے سے بیٹا دیں گے، ایک واسطے سے بیٹا دیں گے، اس لیے کہ اس نسل کو باقی رہنا ہے. اگر فوراً بیٹا دیتے ہیں تو ایسا نہ ہو کہ کہیں کسی سازش کا یہ بچہ شکار نہ ہو اور تمہاری نسل کہیں منقطع نہ ہو جائے. پہلے وہ عطا کریں گے جو پردے میں رہے، تاکہ دنیا کی نگاہ نہ پہنچے. کوشش ہو مگر وہ کوشش اس وقت ہو جبکہ بدر کی لڑائی ختم ہو چکی، احد کی لڑائی ختم ہو چکی، خیبر کی جنگ ختم ہو چکی،
خندق کی لڑائی ختم ہو چکی، نواسے آج 8 برس کے ہو گئے، اور اس کے بعد تم پیروی کرو ابراہیم کی۔ انہوں نے خواب سنایا تھا اپنے بیٹے کو، تم بھی ایک واقعہ سنا دو اپنی بیٹی کو، اور سنا دو زہرا، وہی یہ ہے کہ قربانی دینی ہوتی۔ کیا خیال ہے سوال حیات کا لکھنے والا لکھے گا اس واقعے کو؟ نہیں لکھے گا، نہیں لکھے گا تو اقبال کو کوٹ کر لے۔ سر ابراہیم و اسماعیل بود، یعنی ان اجمال را تفصیل بود۔ حسین کا ذکر کرتے ہوئے ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں یہ ابراہیم و اسماعیل کا راز ہے حسین، سر ابراہیم و اسماعیل بود، یعنی ان اجمال را تفصیل بود۔ اور آگے بڑھ کے وہ مشہور منزل آپ سب کو یاد ہے، میں چاہتا ہوں آج آپ کے ذہنوں سے نزدیک رہوں، یعنی نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل، وہ ابتدا ہے غریب و سادہ و رنگی داستان حرام، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل۔ اسماعیل منائے محبت پر آئے، حسین منائے کربلا پر آئے۔ اسماعیل نے اپنی قربانی کو پیش کیا، حسین نے 72 قربانیاں رکھ دی، حسین نے 72 قربانیاں رکھ دی۔ ایک بات سوال نگار اپنی مرتبت کا، پیغمبر کی سوال حیات لکھتے ہوئے کربلا کو فراموش نہ کرے، کربلا اہم ترین چیپٹر ہے محمد کی سوال عمری کا، کربلا کو لکھنا پڑے گا تاکہ محمد عربی سمجھ میں آئے، ورنہ وہی دھوکا جو ہندی کو ہوا سب کو ہوگا کہ پیغمبر ملوکیت چاہتے تھے، حسین نے قیام کر کے کہا میرا نانا شاہی نہیں نبوت چاہتا تھا۔ کربلا کو اس لیے شامل کرنا ہے لائف آف پروفٹ میں، پیغمبر کی زندگی میں کربلا کو شامل کرنا ہے کہ وہاں مقصد کیا تھا۔ ابو سفیان کو دھوکہ یہ ہے کہ پیغمبر ایک ملک کی اقتدا رکھنا چاہتے تھے، یزید اعلان کر رہا ہے کہ ہاشم کی اولاد دین کا نام لے کر ملک سے کھیل رہی تھی۔ کربلا کو شامل کر کے زمانے حیات کا لکھنے والا بتلا ہے کہ پیغمبر کا مقصد یہ نہیں تھا، چونکہ سب ماننے والے شریعت کے اجرا ہو گئے تھے، اس لیے میں نے کہا کہ شریعت پر عمل ہو، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ جہاں جہاں روئے زمین پر پھیل جائے تنہائی میں جہاں تک وہ اپنی حفاظت کرتے ہوئے عمل کریں اور اس طرح سے اپنی زندگیوں کو بھی محفوظ رکھیں۔ عزیزان کرامی، یہ وہ منزل ہے کہ کربلا کو ایک دو صفوں میں الگ ایک گویا چھوٹے سے کتابچے کی صورت میں کر دینا اور اس کا نام کربلا نامہ رکھنا، میں سمجھتا ہوں بڑا تحقق آمیز ہے، یہ قطعی مرتبہ کی سوانح عمری ہے۔ اگر ذکر اسماعیل، اگر ذکر اسماعیل حیات ابراہیم میں داخل ہے تو کیوں ذکر حسین کو حیات محمد سے ہٹایا جائے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کربلا لا الہ الا اللہ، کربلا محمد رسول اللہ،
جیسے گزشتہ سال شام غریمہ کی مجلس میں نے اعلان کیا تھا، کربلا ہی سے پہچانا گیا کہ کلمہ کیا ہے، تو کلمے میں گفتگو کرنے والا آخر تک تو پہنچائے، آخر تک تو پہنچائے کہ سرداد حقا کے بنا آئے لا الہ ہوتا ہے، وہاں تک تو پہنچے، گفتگو ختم ہوئی، کتنا بڑا مجمع آج یہاں ہے، اور ہر روز کسی طرح سے یہ سننے والے کس داد محبت کو دینے کے لیے یہاں جمع ہو رہے ہیں، آج ساتویں محرم، آج محرم کی ساتویں تاریخ ہے، کہیں دور سے آواز آ رہی ہے اللہ تعالی اللہ تعالی پانی پانی، کاش ہم ہوتے فرزند رسول یہ جان نثار کر دیتے، اللہ وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہم نے پانی سے ہر چیز کو زندہ رکھا اور آج پانی ہی نہیں ہے، ساتویں سے پانی بند، شہزادی زینب نے کبھی شکایت نہیں کی مرتے دم تک کہ میں بہت پیاسی تھی، شہزادی ام کلثوم ام فروہ ام لیلیٰ نے کبھی نہیں کہا کہ ہم بہت پیاسے تھے، اس واسطے کہ پیاس تو بچوں کی دیکھی نہیں جا رہی، خصوصاً چھوٹے چھوٹے بچوں کا ہاتھوں میں کولے دیے ہوئے، کبھی اس خیمے میں جانا پانی ہے تمہارے پاس، کبھی اس خیمے میں جانا تمہارے پاس پانی ہے، تو کیوں چچا جان آپ کے پاس پانی ہے تھوڑا سا، اور جب ہر جگہ سے نفی میں جواب ملے تو بچوں کا خاموش آ کے پھر ایک جگہ بیٹھ جانا، ارے قیامت ہے نا ماں باپ کے لیے، اللہ اللہ تم کو ہر بلا و مصیبت سے بچا، اور اللہ اس مملکت کی حفاظت کرے، جہاں ہم کو ادا کی کس کیفیت کے ساتھ قیام کا امکان ہے، وہاں ہم دنیا کو یہ پیغام سناتے ہیں کہ دیکھو یہ قربانی ہے، یہ قربانی ہے، اسماعیل آئے تھے باپ کے ساتھ، پیاسے نہ تھے، پیاسے نہ تھے، اور جب علی اکبر آئے واپس لڑ کے تو بابا نے کہا بابا آپ نے میری جنگ دیکھی، بابا کہا کیوں نہیں میرے لال، تم حیدر صفدر کے پوتے ہو نا، تمہاری لڑائی کا کیا کہنا علی اکبر، میں دیکھ رہا تھا کہ میں منا میں سرے پہ گر رہا تھا، میں ذرا قلب پہ گر رہا تھا، میرے لال تم سے بہتر بھی کوئی لڑنے والا، تو سر جھکا کے کہا بابا آپ دیکھتے اگر علی اکبر پیاسا نہ ہوتا، پٹیل پارک کی ان مجلسوں میں، نشتر پارک کی ان مجلسوں میں مسائل کے لیے وقت کم لیا کرتا ہوں، مگر ساتویں تاریخ تک، ساتویں کے بعد پھر نہ مجھ میں طاقت تھا نہ سننے والوں میں اس بات کا امکان ہے کہ میں تشنا چھوڑ کے اتر جاؤں، صاحبان اولاد دلوں کو سنبھالے،
اجازت چاہیے تو باپ نے بیٹے سے کہا جاؤ جاؤ علی اکبر، تمہارے دادا سیراب کریں گے، تمہارے دادا پانی پلائیں گے، جاؤ۔ سادات بھی ہے، سادات کے غلام بھی جمع ہیں، صاحبان اولاد بھی جمع ہیں۔ علی اکبر کو صرف ایک خیال تھا کہ میں کسی صورت میں بابا کو بچا لے جاؤں، کسی صورت میں بابا کو بچا لے جاؤں۔ ارے بھرپور جوانی، دور دور علی اکبر نکل گئے، بہت دور نکل گئے۔ فوجوں نے گھیر لیا، طلحہ پیاس کے عالم میں علی اکبر کہاں تک لڑتے، ہر طرف سے تلواریں چلیں، جیسے جیسے تلوار لگتی گھوڑے سے لپٹ جاتے، کہتے ہو بابا کی طرف جلدی چل، بابا کی طرف جلدی چل، اور آواز دے کے جاتے السلام علیکم یا اللہ، بابا علی اکبر کا سلام۔ بابا علی اکبر کا سلام قبول ہو، یہ آواز حسین کو پہنچی۔ ایک مرتبہ حسرت سے مکل کی طرف دیکھا، گھوڑے پر نہیں بیٹھے، جو بنی ہاشم بچ گئے تھے ان کو منع کیا، خبردار کوئی نہ آئے۔ حسین پیدل چلے، پاپیانہ چلے، لشکر کو چیرتے ہوئے چلے۔ حمید ابن مسلم کا تھا خدا کی قسم، اس وقت حسین کو گھیر کے قتل کر دینا کوئی مشکل کام نہ تھا، مگر سارے لشکر کے سردار اپنے اپنے گھوڑا کی ٹانگیں کھینچے ہوئے بلندیوں سے یہ دیکھ رہے تھے کہ آج دیکھے کہ یہ بوڑھا جوان بیٹے کی لاش کو کیسے علی اکبر، میں آیا۔ علی اکبر گھبراؤ نہیں، میں آیا۔